پسندوں نے اندرا گاندھی کے مجسمہ کو پہنایا برکھا، کانگریس کا کارروائی کا مطالبہ۔ اتر پردیش کے لکھم پور کھیری میں کچھ سرپسند عناصر نے سابق وزیر اعظم اندرا گاندھی کے مجسمے کو برکھا پہنا دیا۔ اس کے اطلاع ملنے پر کانگریس ارکان نے احتجاج کیا اور انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی کی۔ اتر پردیش کے لکھم پور کھیری کے گولا علاقے میں نامعلوم افراد نے سابق وزیر اعظم اندرا گاندھی کے مجسمہ کو برکھا پہنا دیا۔ اس کی اطلاع موصول ہونے پر موقع پر پہنچے لوگوں اور کانگریس کے کارکنوں نے احتجاج کیا۔ موقع پر پہنچی پولیس نے برکھا ہٹوایا اور معاملہ کو پرسکون کرایا۔ پولیس نے قصورواروں کے خلاف کارروائی کی یقین دہانی کرائی ہے۔ اطلاعات کے مطابق پیر کے روز صبح کو جب لوگ سیر کے لیے نکلے تو اندرا پارک میں انہوں نے دیکھا کہ وہاں نصب اندرا گاندھی کے مجسمہ کو کسی نے سیاہ کپڑے سے ڈھانک دیا ہے۔ یہ خبر جلد ہی علاقے میں پھیل گئی۔ اس کے بعد مجسمہ کے نزدیک جمع ہو کر لوگوں اور کانگریس کارکنوں نے سرپسندوں پر کوئی کارروائی نہ کرنے پر پولیس اور مقامی انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی کی۔ واقعے پر پہنچی پولیس نے حالات پر قابو پانے کے لیے قصورواروں کے خلاف کارروائی کی یقین دہانی کرائی۔ ایک پولیس افسر نے کہا، اس واقعے سے ظاہر ہے کہ کچھ سرپسند عناصر نے ماحول خراب کرنے کی غرض سے اس کرتوت کو انجام دیا ہے، لیکن ہم ان کی شناخت کر کے یقینی طور پر قانون کارروائی عمل میں لائیں گے۔